الله أكبر الله أكبر ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ اللہ کے مقدس کلام کو آپ حضرات نے سماعت کیا مبارکباد پیش کرتا ہوں لیکن نواز سکتے ہیں صرف نعت میں آپ انعام دیتے ہیں کبھی کبھی قرآن پڑھنے والے کو بھی انعام دیا کریے بہت ثواب ملے گا قلب میں جذبہ ایمان کہاں سے آتا قلب میں جذبہ ایمان کہاں سے آتا آپ آتے نہ تو رمضان کہاں سے آتا ہے خدا ایک یہ اعلان کہاں سے آتا یعنی بت خانے میں طوفان کہاں سے آتا خواجہ ہند کا احسان ہے ہم پر یارو ورنہ بھارت میں مسلمان کہاں سے آتا خواجہ ہند کا احسان ہے ہم پر یارو ورنہ بھارت میں مسلمان کہاں سے آتا اب ایک شعر اور پڑھ دیتا ہوں ذرا محبت سے اب سبحان اللہ کہہ دیں ذرا جتنے لوگ حاضر ہیں ذرا وہ ہاتھ اٹھا کے یا رسول اللہ جو لوگ سو گئے ہیں ان سے کوئی شکایت نہیں ہے ایک شعر پڑھتا ہوں کیا رحمت برس رہی ہے انوار چھا رہے ہیں نعرہ لگاؤ لوگوں سرکار آ رہے ہیں رحمت برس رہی ہے انوار چھا رہے ہیں نعرہ لگاؤ لوگوں سرکار آ رہے ہیں میدان عشر میں کر آ کر حسین کہہ دے جنت میں آؤ لوگوں نانا بلا رہے ہیں سارے پڑھے جا سکتے ہیں لیکن بھائی سلیم رضا کی صورت میں پہنچوں میں بلا کر ان کی زبان سے سننے کے لیے میں بھی تیار ہو جاؤں آپ بھی تیار ہو جائیں اڑائیں اپنے ہاتھ کو نبی کے نام کا جو نعرہ لگانے والے ہیں حضور ان کو مدینہ بلانے والے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سرکار قیامت دلدار قیامت یاسی کی وہ رحمتوں کے باپ ہیں حضور لا جواب ہیں سبحان اللہ وہ رحمتوں کے باپ ہیں حضور لا جواب ہیں حضور لا جواب ہیں حضور لا جواب ہیں وہ رحمتوں کے باپ ہیں حضور لا جواب ہیں حضور لا جواب ہیں وہ رحمتوں کے باپ ہیں حضور لا جواب ہیں وہ رحمتوں کے باپ ہیں حضور لا جواب ہیں وہ نور کی کتاب ہے حضور لا جواب ہے وہ نور کی کتاب ہے حضور لا جواب ہے وہ نور کی کتاب ہے حضور لا جواب ہے خرابیاں جو ڈھونڈتے ہیں ان کی ذات پاک میں خرابیاں جو ڈھونڈتے ہیں ان کی ذات پاک میں خرابیاں جو ڈھونڈتے ہیں ان کی ذات پاک میں خرابیاں جو ڈھونڈتے ہیں ان کی ذات پاک میں وہ لوگ خود خراب ہیں وہ لوگ خود خراب ہیں حضور لا جواب ہیں
वो लोग खुद खराब है, हुजूर लाजवाब है, वो लोग खुद खराब है, हुजूर लाजवाब है। बहुत अच्छा माशाल्लाह, हाजिर करता हूं राजा कल्ले, कह दे सुभान अल्लाह। खता ए पक्ष पक्ष कर बहिष्ट का टिकट दिया, कहते मतलब सुभान अल्लाह। खता ए पक्ष पक्ष कर बहिष्ट का टिकट दिया, बहिष्ट का टिकट दिया, खता ए पक्ष पक्ष कर बहिष्ट का टिकट दिया, बहिष्ट का टिकट दिया, खता ए पक्ष पक्ष कर बहिष्ट का टिकट दिया, खता ए पक्ष पक्ष कर बहिष्ट का टिकट दिया, कजम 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 के माँ हता भय, कजम के माँ हता भय, कजम के माँ हता भय, हुजूर लाजवाब है, कजम के माँ हता भय, हुजूर लाजवाब है, हुजूर लाजवाब है, फुनूट की किताब है, हुजूर लाजवाब है, हुजूर लाजवाब।